अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैच व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। चीज़ें बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही हैं। अच्छा ये मेरा ये कहने का मकसद ये नहीं होता, सिर्फ बताना भी है कि एक्चुअली क्या हो रहा है। अभी आपको रिसेंट पता है, अभी FIR एक बैकग्राउंड पे ये चल रही है। ये FIR का नंबर 442/2023 है। नसीमुल हक वल हाकिम खान साहब हैं। ये 6 जून 2023 को हो गया जी। और वकूआ देखना जी, वजह बड़ी मजेदार बात है। ये FIR दर्ज करते हैं तारीख वक्त और वकूआ ना मालूम, यानी पता ही कुछ नहीं है। और ये वो जिक्र कर रहे हैं कोई गालबन 2018 का। ये वो तोशा खाना के बारे में ना कुछ चीज़ों के बारे में है। और इसमें इमरान खान साहब, बुशरा बीबी, शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी, फरा शहजादी साहिबा, अब और बड़ी टेक्निकल सी FIR लिखी है। अंग्रेजी बड़ी अच्छी लिखी हुई है। बड़ा इंटेलिजेंट आदमी लगता है, अच्छा वकील भी किया हुआ है। यानी ये FIR कराने में उसे साल लग गए आज। और ये जो वकुआ अब जो सामने आया था, ये सामने आया भी काफ़ी अरसा हो गया ना जी। और ये FIR ऑन द फेस ऑफ रिकॉर्ड मजाक है। इस तरह की FIR से क्या बनेगा? तो FIR काबिल अखराज है, आप जेहन में रख लीजिएगा। अब अगर इसमें कुछ चीज़ें खुली तो बहुत दूर तक जाने का सवाल पैदा होगा। यहाँ ये सोचना पड़ेगा कि इसको वहाँ तक ले जाया जा सकता नहीं। बहरहाल इसमें इमरान खान साहब ने लाहौर हाई कोर्ट से अपनी जमानत प्रोटेक्टिव बेल करवा ली है, लाहौर हाई कोर्ट से। और ये जो बातें हैं ना, ये समझने वाली हैं कि ये आखिर क्या करना चाहते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट में बड़ी अहम जो समाअत हुई है, चलिए पहले उसकी तरफ आते हैं, फिर मैं आपको लाहौर हाई कोर्ट के मुख्तलिफ केस, ये बड़ा अहम मामला है। आपको पता है 3 है जी, सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एंड ऑर्डर एंड जजमेंट और रिव्यू एक्ट। वफाकी हुकूमत जो है ना, ये नकल मारने के लिए अकल चाहिए, और अकल है नहीं कुछ लोगों के पास कि आप मक्खी पे मक्खी मारी जा रहे हैं। किसी अच्छे और इंटेलिजेंट वकीलों से रब्ता कर लें, अच्छे ड्राफ्ट्समैन से रब्ता कर लें। जो आप ये करना चाह रहे हैं, जब तक आइन में तरमीम नहीं होगी वो हो नहीं सकता। इन्हें रिव्यू का स्कोप तो बढ़ाना चाहिए था, लेकिन उसको अपील के सिनोनिमस कह देना, ये एक बहुत बड़ा आइनी फ्लॉ है। अपील होती है और अपील की रेमेडी दी जाती है। यहां तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अगेंस्ट अपील की रेमेडी आइन ने दी ही नहीं है। आर्टिकल 188 के तहत क्या रेमेडी दी है? वो रिव्यू की आइडिया, और रिव्यू की हमेशा जुरिसडिक्शन बड़ी लिमिटेड होती है। अब उसको इलाज करने के वाले से आपको या तो अपील की रेमेडी देनी पड़ेगी। क्या सुप्रीम कोर्ट के अपने फैसले के अगेंस्ट अपील इस तरह दी जा सकती है? ये वो $1 मिलियन सवाल है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट फाइनल अथॉरिटी, फाइनल आर्बिटर है। और ये 184(3) के तहत जो इख्तियार है, ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इख्तियार है। ये हर केस में नहीं होता। कितने के केस होंगे जो आपके पास है? बहरहाल आज आपके सामने रखते हैं जी। अदालत ने वफाकी हुकूमत, दूसरा जो नया एक्ट है, ये मैं बता दूं, नया एक्ट है, वफाकी हुकूमत, अटॉर्नी जनरल समेत दीगर फरीकन को नोटिस जारी कर दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, इंतखाबात का मामला कौमी मसला है। 14 मई को इंतखाबात कराने के फैसले पर अमल दरामद मुमकिन नहीं, मगर यह फैसला तारीख बन चुका हुआ है। अदालती फैसला तारीख में रहेगा और इंतखाबें 90 रोज में लाजमी है। 9 मई के वाकयात के बाद इलेक्शन कमीशन ने 8 अक्टूबर को इंतखाबात की तारीख भी वाज़ह जवाब नहीं दिया। ये वो बड़ा अहम सवाल है। वैसे इस केस की समाअत 13 के लिए, तो जो लोग ये कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट छुट्टियों पे चलेगी चीज, और मैंने आपको पहले दिन कहा था कि सुप्रीम कोर्ट छुट्टियों पे नहीं, वो चंद जजेस है, वो ट्रेडिशन चली आ रही है। कैलेंडर हमारा पूरे साल का पहले दिन बनता है, जो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से है, हाई कोर्ट के हवाले से है। तो जजेस यहां पर फॉर द टाइमिंग ब्रेक के लिए जाते हैं कुछ उसमें से, लेकिन कोर्टें बंद नहीं होती हैं। तो ये गलत फहमी मत पैदा कीजिए। आगे आप बताते हैं, चीफ जस्टिस की सुनवाई में 3 रुकनी बेंच था। कुछ दरखास्तें आई हैं रिव्यू एक्ट के मामले में, किस स्टेज पर देखना है। और इस पर जो वकील PTI अली जफर ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट आइन के खिलाफ है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में भी यही मामला उठाया गया है, जिस पर अदालत ने हुक्म इम्तना दे रखा है। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का हुक्म इम्तना सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट पर भी लागू होता है। बड़ा यानी ये एक बड़ा टेक्निकल जो नुकता है, और मैं इससे किसी हद तक इतफाक भी करता हूं। सुप्रीम कोर्ट पंजाब इंतखाबा नजरसानी केस को सुन सकती है, ताहम रिव्यू एक्ट हुक्म इम्तना की वजह से अदालत पर अभी लागू नहीं होता है। अदालत इंतखाबा नसानी का फैसला रिव्यू एक्ट के फैसले तक रोक सकती है। पंजाब इंतखाबा नसानी केस में दलाल तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं, इसलिए केस मुकम्मल कर लेना चाहिए। जैसे मुझे लगा अगर रिव्यू एक्ट हम पर लागू होता है तो इलेक्शन कमीशन के वकील को लार्जर बेंच में दोबारा से दलाल का आगाज करना होगा। अदालत को बताएं कि कैसे सुप्रीम कोर्ट
ایکٹ پنجاب نظر ثانی کیس میں لاگو نہیں ہوتا. اس میں فیصلے کا انتظار آپ کو کرنا پڑے گا کہ بہت سے ہم نے چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ سب چاہتے ہیں کہ پنجاب انتخابات نظر ثانی کیس کا فیصلہ ہو، جبکہ الیکشن کمیشن نے وکیل نے یہ دلیل دی ہے کہ ان کے پاس وسیع تر اختیارات ہیں. اگر ہوتے تو اختیارات استعمال کرتے، اور میں بار بار اس میں بات کر چکا ہوں. پنجاب انتخابات نظر کیس نیا نہیں، اس لیے پہلے بحث ہو چکی ہے. الیکشن کمیشن کے وکیل کے دلائل نظر ثانی کا دائرہ خطر بڑھانے پر تھے. پنجاب انتخابات نظر ثانی کیس لارجر بینچ میں جاتا ہے تو الیکشن کمیشن کے وکیل وہیں سے شروع کر سکتے ہیں. 9 مئی کے واقعے کے بعد ملک میں بننے والے حالات وہی ہیں جو آئین میں انتخابات میں اتفاق کے لیے درج ہے. ہر چیز زور زبردستی نہیں ہو سکتی ہے. اور یہ جو اپنا پی ٹی آئی کے وکیل نے کہا کہ 15 مئی کی رات مجھے لگا کہ آئین کا انتقال ہو گیا ہے. اس دن انتخابات کی معینہ مدت اور عدالتی فیصلے کی توہین ہوئی. وزیر اعظم، چیف جسٹس سمیت سب نے آئین کی پاسداری کا حلف اٹھا رکھا ہے. الیکشن کمیشن وکیل جو بھی دلائل دیں اس میں حقیقت تبدیل نہیں ہو سکتی ہے. ریویو ایکٹ پاس ہوا تو میں نے سینٹ میں کہا تھا کیسے آئین سے متصادم قانون بنا رہے ہیں، تاہم بغیر بحث کے 5 منٹ میں سینٹ سے قانون پاس ہو گیا. اور آرٹیکل 184(3) میں ترامیم اچھی ہے، تاہم عدلیہ کی آزادی سے متعلق قوانین صرف آئینی ترامیم سے ہی بن سکتے ہیں. چیف جسٹس نے کہا کہ اس قانون میں آرٹیکل 184(3) سے متعلق اچھی ترامیم ہے. صرف ایک غلطی کی گئی کہ آرٹیکل 184(3) پر نظر ثانی کو اپیل قرار دے دی، جو میں آپ کو پہلے کہہ رہا ہوں. اس بات کو اس حوالے سے اٹارنی جنرل سے پوچھے کہ حکومت نے غلطی کی. اچھی بات یہ ہوئی ہے حکومت اور حکومتی اداروں نے قانون کے مطابق چلنے کا فیصلہ کیا ہے. آج حکومت کی سوچ ریاضی کی بنیاد پر نہیں لیکن قانون اور عقائد پر ہے. حکومت کو اچھی قانون سازی کو ہم سراہتے ہیں. حکومت تو دروازوں پر احتجاج کر رہی تھی کہ اس طرح احتجاج کا مقصد انصاف کے معاملے میں رکاوٹ ڈالنا ہے. انصاف کا کام جو ہم کر رہے ہیں یہ مولا کریم کا کام ہے. ہمارے کام میں دخل دینا ہے تو حق میں مداخلت کرنا. کوشش کریں گے الیکشن کمیشن تقاضے پر جلد از جلد فیصلہ کریں. یہ پی ڈی ایم جو اب آئی تھی 144 لگی ہوئی تھی آپ کے سامنے، سپریم کورٹ کے سامنے جو کچھ بھی کیا آپ کے سامنے ہے. کیا یہ ہو سکتا تھا؟ بالکل نہیں ہو سکتا تھا، لیکن یہ ہوا یہاں. اور آگے آپ بتاتے چلیں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کا جو معاملہ ہے 9 مئی کے حوالے سے بریت کے خلاف اپیل پر سماعت ہوگی. کل تک سماعت ملتوی کی اور عدالت نے ریکارڈ سارا مانگ لیا. اور حکومت کی جانب سے ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل خرم خان اور سید فراد شاہ پیش ہوئے. ڈاکٹر اور اپیل میں کہاں لکھا ہے کہ آپ نے کس طرح ملوث کیا؟ جسٹس وحید نے یہ سوال اٹھایا ہے 2 رکنی بینچ میں. آپ کے پاس ریکارڈ ہے تو بتائیں. آپ ویڈیو کی جانچ پڑتال کرائی ہے. استغاثہ کا پہلا کام تھا کہ ڈاکٹر یاسین نام کو رامزد کرتا. تفتیش کے پاس کچھ نہیں وہ کچھ کرتا. یہ بڑا اب یہ والے سوال ہیں جو بڑے مسائل پر رہ کریں گے ان کے لیے. اب جو پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری کو جیل میں B کلاس دینے کی درخواست پر سماعت ہے. ہوم سیکرٹری اور دیگر کو جواب طلب کر لیا. سماعت 9 جون تک ملتوی. جسٹس وحید خان نے سلمہ اعجاز کی درخواست پر شوہر کو سیاسی بنیادوں پر پکڑ کر جھوٹے مقدمے میں ملوث کیا ہے. شوہر کو لکھپت جیل میں رکھا گیا ہے. شوہر کو جیل مینول کے تحت B کلاس نہیں دے کی، یعنی یہ حق ہے B کلاسیں دینی چاہیے. یہ کیوں نہیں دی جا رہی ہیں؟ یہ ذرا سوچنے والی باتیں ہیں. اور آگے آپ کو لے چلتے ہیں محمد خان بھٹی کا جو معاملہ ہے اینٹی کرپشن کے 2 مقدموں میں ڈسچارج کرنے کی. محمد خان دیگر کو نوٹس جاری کر دیا. کرپشن کے سنجیدہ الزامات ہیں. پنجاب حکومت کے اپیل کا موقف. ملزم کے خلاف ٹھوس شواہد اور موقع کو گواہان موجود ہیں. اینٹی کرپشن کورٹ گجرانوالہ اور لاہور نے شواہد کے بغیر محمد خان بھٹی کو مقدمے سے ڈسچارج کیا اور ڈسچارج کرنے سے معاملے جو کالعدم قرار دے. اب یہ بڑی کمزوری ہیں اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ کی. کیپیسٹی نہیں ہے اس وقت سیاسی بنیادوں پر. وہ کچھ کہہ رہی ہے. مجھے بہت کچھ پتہ ہے میں کہ پر کسی محکمے کو اس معاملے میں نہیں لایا جاتا. لیکن ایک اور بڑا زبردست کام ہے وزیر آباد کا ضلع کا اور احمد پور چٹا کو تحصیل کا درجہ دینے سے متعلق نوٹیفیکیشن معطل کرنے کا معاملہ ہے. اور معطل کرنے کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا ہے عدالت نے. نگران حکومت کو سابق وزیر اعلیٰ کے اقدامات کو معطل کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے. نگران حکومت مستقل بنیادوں پر کی ہے کہ سابق حکومت کے اقدامات کو معطل نہیں کر سکتی. روزنامہ معمولات اٹھانے ہیں. یہ وہ معاملے تھے جو کورٹ کے سامنے رکھے گئے ہیں. اب ان چیزوں سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ عدالتیں وائبرنٹ ہیں. عدالتوں کا رول کل بھی عام تھا، آج بھی عام اور آنے والے دنوں بھی عام ہوگا. جہاں بیٹھ کر اب وہ آگے چیک کرنا ہے کہ اس ملک کی ڈائمنشنز کیا ہونی ہے، ڈائریکشنز کیا ہونی ہے. پنجاب اسمبلی یہاں میں ختم کرنے سے پہلے میں اپنی ایک رائے ضرور دینا چاہتا ہوں. پنجاب جو وفاقی جو ہے نا قومی اسمبلی آخری دن ہے 12 اگست. 12 اگست کو اگر ٹائم پہ اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں تو 60 دنوں میں الیکشن کرانے ہیں. 90 دن کے الیکشن کے لیے چاہے 1 دن پہلے اسمبلی تحلیل کر دیں، 2 دن پہلے تحلیل کر دیں آپ، تو آپ کو پھر 90 دن میں الیکشن کرانے ہیں. تو ہوگا یہی کہ جو نظر آ رہا ہے
90 दिन کے لیے تحلیل ہوگی, پھر 90 دن کے لیے جو نگران حکومت آئے گی, جیسے پنجاب میں نگران حکومت موجے کر رہی ہے, سیر سپاٹے کر رہی ہے, تیا پانچا کر رہی ہے, ہر کام میں مداخلت کر رہی ہے, تو یہ نگران حکومت آگے اگلا جو ہے نا یہ اب جو اگلے ایکشن لینے ہیں, اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کئی FIR درج وقت سے پہلے کر رہے ہیں. وقت سے پہلے FIR درج کرنے کا مقصد ایک چیز ذہن میں رکھ لیجئے گا, اس کے پیچھے ایک سازش ہے کہ وہ نگران حکومت جب آئے گی پھر آ کر وہ سخت ایکشن لے گی. تو یہ والی بات بھی ہے. آگے الیکشن مجھے تو ہوتے ہوئے نظر اب نہیں آ رہے. میں اب چونکہ حالات آپ کے سامنے ہیں, جہاں سیاسی جماعتوں نے جہاں الیکشن وقت پہ تب ہوں گے تب تمام سیاسی جماعتیں ایک جگہ اکٹھی ہو جائیں گی, لیکن یہاں نظر نہیں آ رہا ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.